کیوریس لرننگ میں خوش آمدید. آج ہم آپ کے ساتھ بی ایف سیگمنٹ کینسلیشن کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. تو لیکچر کو آگے بڑھانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہمارے اگلی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن آپ تک پر وقت پہنچ جائے. تو لیکچر کی طرف آتا ہوں. پہلے میں بی ایف کو ڈسپلے کرتا ہوں, اس کے بعد میں بی ایف سیگمنٹ کینسلیشن کے بارے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں. اچھا جی, میرے پاس اس سر نیم سے دو بی ایف ڈسپلے ہو گئے. اب میں پہلے بی ایف کو ڈسپلے کرتا ہوں اسٹیریکون سے. اچھا جی, تو یہ ڈسپلے ہو گیا. اب میرا جو کلائنٹ ہے وہ بی ایف میں جو ہے دو سیگمنٹ ہے, تو میرا کلائنٹ دوسرے سیگمنٹ کو کینسل کرنا چاہتا ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ میرا میں یہاں ایکس ٹو ٹائپ کرتا ہوں. اس کمانڈ سے ہم دوسری بی ایف کے دوسرے سیگمنٹ کو کینسل کر سکتے ہیں. تو میں یہاں انٹر پریس کرتا ہوں. اچھا جی, اب میں ری ڈسپلے کرتا ہوں اس بی ایف کو تاکہ آپ کو واضح ہو جائے کہ ہم نے دوسرے سیگمنٹ کو کینسل کیا, یہ ایک سیگمنٹ اس بی ایف میں باقی رہ گیا. اب میں اس چینج کو پرماننٹلی سیو کرتا ہوں اس بی ایف میں. تو اس کا طریقہ ہے کہ میں یہاں ریسیو فرام بی کی انٹری کرتا ہوں اور ڈاٹ بی, اور اس کے بعد میں اس کو انٹ کرتا ہوں. تو یہ ہو گیا سیگمنٹ کینسلیشن. اس طرح ہم بی ایف میں ایک سیگمنٹ کی کینسلیشن کرتے ہیں. اور اب میں دوسری بی ایف کو ڈسپلے کرتا ہوں اور اس میں میں دو سیگمنٹ کو کینسل کرتا ہوں. کس طرح ہم اگر ہمارے پاس ایک فلائٹ ہو اور اس میں ایک سے زیادہ مطلب زیادہ چار یا پانچ سیگمنٹ ہو, تو اس صورت میں ہم اگر ہم بیچ میں درمیان میں سیگمنٹ کو کینسل کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کیا ہے, اس کا جو انٹری ہے وہ کیا ہے. تو اس بارے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں. پہلے میں اس بی ایف کو ڈسپلے کرتا ہوں. اچھا جی, اب میں انٹائر جو اٹینری ہے اس کو ڈسپلے کرتا ہوں. اچھا جی, تو یہ چار سیگمنٹ ہے. اب میں دوسرے اور تیسرے سیگمنٹ کو کینسل کرنا چاہتا ہوں. تو اس کا طریقہ یہ کہ میں ایکس ٹو ڈاٹ تھری ٹائپ کرتا ہوں, یا ایکس ٹو ہیپن تھری سے ہم دوسرے اور تیسرے سیگمنٹ کو آسانی سے کینسل کر سکتے ہیں. اوکے جی, اب میں ری کو ری ڈسپلے کرتا ہوں تاکہ آپ کو واضح ہو جائے. تو یہ ہے ٹینری. اب میں ریسیو فرام فیڈ کی انٹری کرتا ہوں تاکہ یہ چینجز پرمانٹلی اس پی ایف میں سیو ہو جائے. تو ریسیو فرام فیڈ کی انٹری کچھ طرح سے آر ڈاٹ میسٹر جو نیم ہے وہ میں ہٹا انٹر کرتا ہوں. اب میں اس کو اب میں آپ کے ساتھ انٹائر اٹینری کینسلیشن کے بارے میں ڈسکس کرتا ہوں. پہلے میں اس بی ایف کو ڈسپلے کرتا ہوں, اس کے بعد میں انٹائر اٹینری کینسلیشن کے بارے میں تفصیل سے ڈسکس کرتا ہوں. اچھا جی, اب میں یہ انٹائر اٹینری جو ہے اس کو کینسل کرتا ہوں. تو اس کو کینسل کرنے کا طریقہ کیا ہے, اس کو ہم ایکس آئی کمانڈ سے انٹائر اٹینری کو کینسل کر سکتے ہیں. اس کو میں ایکس آئی سے کینسل کرتا ہوں. اچھا جی, اب میں اس چینجز کو پرمانٹلی اس بی ایف میں سیو کرنا چاہتا ہوں. تو میں یہاں ریسیو فرام فیڈ کی انٹری کرتا ہوں, اس کے بعد میں اس کو انٹ کرتا ہوں تاکہ یہ چینجز پرمانٹلی اس بی ایف میں سیو ہو جائے. تو امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے ہوگی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری اگلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک بروقت پہنچ جائے. تھینک یو فار واچنگ. Hold me close till I get up, time is barely on our side. Chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.